रबीउल अव्वल शरीफ का मुबारक चांद तुलू होने जा रहा है और आज का एक ख़ास अमल मैं शेयर करने जा रहा हूँ। इस अमल के ऊपर है, ये एक मेरे पास से पड़ा हुआ है, ये अमल है और ये लौंग के दाने हैं, ये हैं। इन पर एक अमल करना है, 3 है, 4 है और ये 5 राख हो गया। अब इसका काम खत्म हो गया। कि जिनकी उम्मीद है उसको तो छोड़ें कि जिनको साइंस और मेडिकल ने लाइलाज करार दे दिया कि आप माँ नहीं बन सकती, सिर्फ बेटा चाहिए, बेटा बेटी चाहिए, दोनों जुड़वा बेटे चाहिए। अल्लाह नसीबों वाले, जिंदगियों वाले, नेक साले फरमाबरदार बेटे जरूर नसीब फरमाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी। आप देख रहे हैं MBQ हेल्थी लाइफ यूट्यूब चैनल और हमारा फेसबुक का पेज मुफ्ती बिलाल अहमद। माह रबीउल अव्वल का चाँद, औलादे नरीना, जुड़वा बेटे आपका मुकद्दर जरूर। बस एक मन्नत जरूर मानिएगा, जैसे ही चाँद निकले, नाम मोहम्मद और नाम अहमद की, क्या अल्लाह जो तू मुझे औलाद देगा, एक का नाम मोहम्मद रखूंगी, एक का नाम अहमद रखूंगी या रखूंगा। यानी मर्द भी इसकी मदद मांगे और औरतें भी इसकी मदद मांगे। रबीउल अव्वल शरीफ का मुबारक चांद तुलू होने जा रहा है और पाकिस्तान के अंदर इंशाल्लाह 24 अगस्त की रात को रबीउल अव्वल का मुबारक चांद शुरू हो जाएगा। और आज का एक ख़ास अमल मैं शेयर करने जा रहा हूँ उन बहनों के लिए कि जिनको डॉक्टर्स ने, साइंस ने यानी वो कि जिनकी उम्मीद है उसको तो छोड़ें कि जिनको साइंस और मेडिकल ने लाइलाज करार दे दिया कि आप माँ नहीं बन सकती। अगर आपने ये वाला अमल कर लिया, जो कि इस अमल के ऊपर है, ये एक मेरे पास से पड़ा हुआ है, ये अमल है और ये लौंग के दाने हैं, ये हैं। इन पर एक अमल करना है और जिस रात को चांद निकलेगा उस रात से 5 दिन अमल करना है। मतलब यकम, 2, 3, 4, 5, या उस दिन नहीं है तो 2 तारीख से अमल शुरू कर सकते हैं। 2, 3, 4, 5, 6 नहीं है, 3 रबीउल अव्वल से कर सकते हैं, 4 रबीउल अव्वल से कर सकते हैं, 5, यानी 12 रबीउल अव्वल तक, जहां तक आपके 5 दिन बन सकते हैं, 12 रबीउल अव्वल तक, वहां से आप इस अमल को शुरू कर सकते हैं। लेकिन सबसे बड़ा असर पड़ता है कि जब आप जिस रात को चांद निकले उस रात से ये अमल कर लें। और एक आपने जिस रात चांद निकलने का ये मन्नत जरूर मांग लेनी है, सिर्फ बेटा चाहिए, वारिस चाहिए, नाम मोहम्मद की मदद मांग ले। बेटा बेटी चाहिए और नाम मोहम्मद की और नाम फातिमा की मदद मांग लीजिए। दोनों जुड़वा बेटे चाहिए, नाम मोहम्मद की, नाम अहमद की मदद मांग ले। और बहुत सारे लोग कहते हैं कि अगर हमारे यहाँ हो तो अगर आपके रिश्तेदार में थोड़े से दूर पार के हैं तो आप जरूर मदद मांगे। और आप भी अपने, बेशक आपके करीबी रिश्तेदार में किसी का नाम मोहम्मद है, आप अपना भी जरूर मांगे, क्योंकि आपको अपनी औलाद चाहिए तो आपने ये जरूर मान लेना है। क्यों? इसलिए कि रवायत के अंदर आता है, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस शख्स ने मेरी मोहब्बत के अंदर अपने बच्चे का नाम मोहम्मद रखा उसके लिए जन्नत वाजिब हो जाएगी। और जब भी नाम मोहम्मद और अहमद की मदद मांगी जाती है, अल्लाह नसीबों वाले, जिंदगियों वाले, नेक साले फरमाबरदार बेटे जरूर नसीब फरमाते हैं। बड़ा ही आसान छोटा सा अमल है, अभी आपके सामने इंशाल्लाह शेयर करूंगा। बस आपसे गुजारिश करनी है, वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पे नहीं है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो जरूर कीजिएगा, साथ लगे बेल आइकन के बटन को दबाइएगा ताकि आने वाली तमाम लेटेस्ट वीडियोस आपको बर वक्त मिल सकें। अगर आप हमें फेसबुक पर देख रहे हैं, हमारे इस फेसबुक पेज मुफ्ती बिलाल अहमद कादरी, इसको फॉलो जरूर कीजिएगा। इजाज़त के लिए कमेंट में अल्लाह लिखिएगा और ख़ास इजाज़त के लिए इस वीडियो को जस्ट लाइक कीजिएगा। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा विदाउट स्किप किए हुए। अमल पर जाएंगे उससे पहले एक दुआ करेंगे। दुआ असल हमारा हथियार है। दुआ अल दुआ मुख्खुल इबादा, इबादत का मगज़ जो है वो दुआ है। दुआ की कबूलियत से जो वीडियोस के ऊपर असर पड़ता है ना, वो मैं सोच नहीं सकता। 12,000 सब्सक्राइबर के ऊपर 1 लाख आपको व्यूज़ मिल रहे हैं, तो ये इस चीज़ का असर है। तो अगर आप औलाद के लिए, अपने लिए खुसूसी दुआ कराना चाहते हैं तो इस वीडियो में कमेंट कीजिएगा और अपना नाम लिखिएगा। इंशाल्लाह नाम लेकर आपकी खुसूसी दुआ ज़रूर की जाएगी। और मैं अल्हम्दुलिल्लाह खुद बैठ कर अकेला एक एक कमेंट्स के खुद रिप्लाई करता हूँ। बहुत ज़्यादा रिप्लाई होते हैं, हज़ारों में, सबको नहीं कर सकता, लेकिन कोशिश होती है थोड़े थोड़े रोज़ाना किया जाए। इंशाल्लाह जब आपकी बारी, आपके मुकद्दर होगा तो आप ज़रूर, आपके लिए दुआ की जाएगी। आज की दुआ कहते हैं कि मौलाना साहब मेरे लिए खुसूसी दुआ करें, अल्लाह पाक मुझे बेटी और बेटे का जोड़ा अता फरमाए। अल्लाह ने मुझे बेटी और बेटियां दिया था, वो फोत हो गए, अब मेरे लिए खुसूसी दुआ करें ना कि अल्लाह ताला मुझे ज़िंदगी वाले नेक औलाद अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। अल्लाह ताला आपको ज़िंदगियों वाले नेक साले और फरमाबरदार अल्लाह ताला औलाद अता फरमा दे। अल्लाह ताला ऐसी औलाद अता फरमा दे जो ज़िंदगियों वाली हो और नसीबों वाली हो। अल्लाह ताला आपको अपना वारिस नसीब फरमा दे।
بیٹا اور بیٹی کا اللہ تعالیٰ آپ کو جوڑا نصیب فرما دے، اللہ تعالیٰ آپ کو خوشیوں بھری زندگی نصیب فرما دے، اور جتنی ہمارے بہنیں ہیں، بیٹیاں ہیں جو ہمیں لائک کرتی ہیں، شیئر کرتی ہیں، فالو کرتی ہیں، سبسکرائب کرتی ہیں، کمنٹ کرتی ہیں، دعاؤں کے لیے کہتی ہیں، اللہ تعالیٰ سب کو اپنا اپنا وارث جو ہے وہ نصیب فرما دے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ تو چلتے ہیں اپنے وظیفے کی طرف۔ بڑا ہی آسان وظیفہ ہے، ہر رات آپ نے یہ عمل کرنا ہے، اور کیسے کرنا ہے وہ میں آپ کی تفصیل بتانے لگوں۔ یہ آپ نے ایک سیب لینا ہے، اور ایک کوئی بھی آپ چیز لے لیں جس سے آپ اس سیب کے اندر سوراخ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ایک سیب کسی بھی بڑا ہے، چھوٹا ہے، جیسا بھی ہے، جو آپ اپنی مرضی سے کوئی بھی لے سکتے ہیں، اور اس کو 2 داغ کے ساتھ صاف کر کے اس کے بعد آپ نے اس کے اندر 5 سوراخ کرنے ہیں اس سیب کے اندر۔ جیسے میرے پاس سیب ہے تو اس کے اندر آپ نے 5 سوراخ کرنے ہیں۔ تو میں اس کی پوری پریکٹیکلی آپ کو سمجھا دیتا ہوں، تاکہ بعض دفعہ پھر وہ مشکل ہو جاتی ہے کہ سمجھ نہیں آتی کیسے کرنا ہے۔ اب میں آپ کے سامنے اس پر عمل کر رہا ہوں، میں 5 سوراخ کرتا ہوں کیسے اس کو کرنے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ 1 ہو گیا، 2، 3، کسی بھی چیز سے کر سکتے ہیں، کوئی لے لیں، لیکن کوشش کریں کہ مطلب چھری وغیرہ لوہے کی چیز آپ کے پاس نہ ہوتی ہے۔ یہ 5 سوراخ آپ نے اس کے لونگ کے کر لینے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب یہ میرے پاس ہو گیا، یہ 1 ہے، 2 ہے، 3 ہے، 4 ہے، اور یہ 5 سوراخ ہو گیا۔ اب اس کا کام ختم ہو گیا۔ اب آپ نے کرنا کیا ہے، اب ہمارے پاس یہاں پہ لونگ پڑے ہوئے ہیں، اور یہ ہم نے 5 لونگ لینے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ لونگ جیسے آپ یہ سامنے دیکھ لیں، آپ کی ویڈیو میں آ رہا ہوگا، تو یہ لونگ ہے، ٹھیک ہے۔ اس کو آپ نے اس کے اندر ایجیکٹ کرنا ہے، لیکن کیسے کرنا ہے اس کی تفصیل آپ سمجھ لیجئے۔ اب سب سے پہلے آپ نے یہ نائٹ میں کرنا ہے، ٹھیک ہے، رات کو سونے سے پہلے، عشاء کے بعد اور سونے سے پہلے آپ نے ایک سب سے پہلے لونگ لینا ہے۔ اس کے اوپر اول آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھنا ہے، جو ہم نماز کے اندر پڑھتے ہیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اور یہ منت یہی مانگے کہ اللہ اس عمل کے صدقے مجھے اپنا وارث بیٹا نصیب فرما دے، اور ربیع الاول کے اندر جو یہ عمل کرتا ہے، الحمدللہ اگلا ربیع الاول جب سٹارٹ ہوگا تو آپ کی جھولی کے اندر وارث اپنا ضرور ہوگا، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے چاہا تو وہ جڑوا ضرور ہوگا۔ 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھی، اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے یا واجد، 3 تسبیح پڑھیں، یا ایسے رکھ کے سامنے، یا واجد، یا جب پڑھ لیں دم کریں۔ دم کرنے کے بعد جو آپ نے کیا پہلے سوال کے اندر، یہ جو اس کا پھول والا حصہ ہے، اس کے ذریعے آپ نے اس کو اس کے اندر انجیکٹ کر دینا ہے، ٹھیک ہے۔ اتنا سا ہو جائے، بے شک تھوڑا بہت باہر ہو، ایسے ہی 1 ہو گیا۔ اس کے بعد آپ نے دوسرا لینا ہے، اور دوسرے کے اوپر اللہ تعالیٰ کا نام اسی طرح 3 مرتبہ درود ابراہیمی کے ساتھ یا مصور پڑھنا ہے، 3 تسبیح پڑھنے کے بعد دم کریں۔ دم کرنے کے بعد اس کو آپ نے اس کے اندر اس کو دوسرا بھی لونگ اس میں اندر آپ نے اس کو ڈال لینا ہے، ٹھیک ہے، 2 ہو گئے۔ اس کے بعد آپ نے تیسرا لینا ہے، تیسرے کے اوپر اللہ تعالیٰ کا ایک نام ہے یا وہاب، اس کو آپ نے اول آخر 3 مرتبہ 3 تسبیح پڑھ کے دم کرنی ہے۔ دم کرنے کے بعد اس طرح اس کو آپ نے اس کے اندر جو ہے وہ انجیکٹ کر دینا ہے۔ یہ 3 ہو گئے۔ اس کے بعد آپ نے پھر ایک لونگ لینا ہے، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ کا نام ہے یا خالق، ٹھیک ہے، اس کی بھی 3 تسبیح اول آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی کے ساتھ دم کریں، اور اس کو آپ نے اس 5ویں کو یہاں پر اس کے اندر انجیکٹ کر دینا ہے، ٹھیک ہے۔ 4 ہو گیا ہمارے پاس۔ اس کے بعد ایک ہمارے پاس رہ گیا، اس کو لینا ہے۔ اسی طرح اس کے اوپر آپ نے اللہ تعالیٰ کا نام یا پڑھنا ہے، اس کے اوپر دم کریں، 3 تسبیح پڑھنی ہے اول آخر 3 مرتبہ۔ یہ ایک نائٹ کا عمل ہے، خواتین کریں، مرد کریں، مرد خواتین مل کر بھی اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ دم کریں، اس کے بعد آپ نے یہ 5واں جو ہے یہ بھی اس سیب کے اندر جو ہے وہ انجیکٹ کر دینا ہے۔ اب یہ 5 ہو گئے اس کے اندر، ٹھیک ہے، 5 لوگ اس کے اندر ہو گئے۔ اس کے بعد آپ نے یہ 1 نائٹ پوری رات کو آپ نے اس کے کسی جگہ میں اپنے کمرے میں کہیں بھی ڈھک کے اس کو آپ نے اس کو سو جانا ہے۔ جب صبح اٹھیں، صبح اٹھتے ہی نہار منہ آپ نے یہ سیب کھانا ہے خواتین نے۔ اب اس کھانے کے لیے آپ نے یہ جو لونگ ہم نے اس میں ڈالے تھے، یہ لونگ آپ نے واپس اس سے باہر نکال لینے ہیں، ٹھیک ہے، ایک ایک کر کے آپ نے باہر نکالنا ہے۔ اور یہ 5 لونگ یہاں سے باہر آ گئے ہمارے پاس، ٹھیک ہے، یہ لونگ باہر آ گئے۔ اس کے بعد آپ نے اس کو اگر آپ کے پاس ہسبینڈ پاس ہے تو آدھا کریں، آدھا ان کو دیں، آدھا آپ نے خود کھا لینا۔ اگر ہسبینڈ پاس نہیں ہے تو یہ پورے کا پورا آپ نے جو ہے وہ خود کھا لینا ہے۔ انشاءاللہ صرف 5 دن آپ نے عمل کرنا ہے، 12 ربیع الاول تک، لگاتار 5 نائٹیں ہوں، یعنی ایک نائٹ مس کر دی آپ پھر یہ دوبارہ عمل سے شروع کریں گے انشاءاللہ العزیز۔ اگلا جب ربیع الاول شروع ہوگا تو آپ نے اس ویڈیو کو ڈھونڈ کر اس پر کمنٹ کرنا ہے کہ اس عمل کے صدقے اللہ نے ہمیں بیٹا ضرور دیا، اور اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کیجئے، اپنے لیے دعا کے لیے کہیے، انشاءاللہ خصوصی طور پر آپ کے لیے دعا ضرور کیجئے گی۔ تو ضرور عمل کیجئے، فائدہ ہوگا۔ ملتے ہیں انشاءاللہ کسی ایسی نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔